औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफ़ज़ाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तस्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इस्लामी तालीमात की रोशनी में अपने माशी, समाजी, मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया है। हर कोटेशन की अपनी एक हामियत है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। आज की जो किस्त है वो चैप्टर है रिश्ते, प्यार और इश्क। प्यार और मोहब्बत का फ़र्क। मोहब्बत ज़ाहिर होने वाली खुसूसियत है जिसे रवैये ज़ाहिर करते हैं, मगर प्यार किसी दो के दरमियान होता है और पोशीदा रखने का है। जब ज़ाहिर कर दोगे तो तब प्यार बेहुदगी बन जाता है। अगर नफ्स के तहत हो तो इश्क मजाजी, जो महज अपनी ज़ात को आसूदा करता है, और इश्क हकीकी बन जाए तो तब इंसानियत की खिदमत में खुदा की रज़ा ढूंढी जाती है। अगली कोटेशन में है, ताल्लुक़ और रिश्ते फुर्सत के नहीं, इज़्ज़त के महताज होते हैं। जितनी इज़्ज़त दी जाए उतने ही गहरे होते हैं। प्यार हम रखते हैं, ताल्लुक़ तो निभाते हैं उम्र भर। हमसे बदले नहीं जाते यार भी, प्यार भी। दावती अमल में या छेड़ नहीं, और छेड़ लिया तब छोड़ो नहीं। मुस्तकिल मजाजी ही सब्र है। तो मोहतरम साथियों, मोहतरम भाइयों, तो ये जब आप कोई मिशन बनाते हैं तो इसको जब छेड़ लेते हैं तो फिर इसको आपने छोड़ना नहीं है, इसको आपने जारी रखना है। और मुश्किल मजाजी जो है वही, और सब्र और तहम्मुल आपको कामयाबी की तरफ लेके जाता है। अगली कोटेशन में, रिश्तों को निभाने या बरकरार रखने के लिए लेने देने को कारोबारी तर्ज पर नहीं नापना चाहिए। रिश्तों में माजी की तलखियों और खसलतों को माजी के साथ ही पीछे छोड़कर मुस्तकबिल की राह अपना लेनी चाहिए। बल्कि जब भी कभी ज़िंदगी में बिगाड़ या ख़राबी पैदा हो जाए तब साबका तारीख से रहनुमाई लेकर वहीं से आगाज़ कर लिया जाए। माजी की तलखियाँ बुलाना ही आला ज़रफ़ी है, और आला ज़रफ़ी हाल और मुस्तकबिल की तरक्की की ज़ामन है। अगली कोटेशन में है, औलाद वालिदैन के ज़ाती किरदार को खरीदने का हक़ नहीं रखती, बल्कि किसी के भी ज़ाती किरदार को खरीदना इस्लाम ने जायज़ नहीं रखा। अलबत्ता माजी की तलखियों से सबक हासिल करके रहनुमाई ली जा सकती है। बेशक कानून शरिया यानी कि दीन के कानून के मुताबिक चलना ही कामयाबी देगा। जहाँ सास और खलास हो वहाँ ताल्लुक़ कभी नहीं मरता। दो नवालों की खातर जिस परिंदे को ज़बा किया इकबाल, दो नवालों की खातर जिस परिंदे को ज़बा किया इकबाल, बहुत दुख हुआ ये जानकर कि वो भी 2 दिन से भूखा था। अगली कोटेशन में है, जो बीवी शोहर की तबीयत, चाहत और ख्वाहिशात को नज़रअंदाज करके महज अपनी और औलाद की फरमाइशें और ख्वाहिशात पूरी करने पर लग जाए, तब जान लो कि इस बीवी की मिसाल हज़रत लोत की बीवी की तर्ज पर नाफरमानी की है, जिस पर फरसूदा निज़ाम के पैदा करदा फरसूदा माहौल के असरात होते हैं, और बीवी के बुरे असरात औलाद पर। अगली कोटेशन में है, किरदार की बुनियाद पर मोहब्बत ही दर हकीकत तस्कीन का सबब बनती है। हुस्न व नफासत की बुनियाद पर मोहब्बत के पीछे बसा औकात धोखा होता है। दोस्त मलकियत होता है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि बहन, भाई, बीवी या औलाद की सोच भी आपस में मिलती हो, मगर दोस्त बनता ही ज़हनी हम आहंगी की बुनियाद पर है। मज़ीद लिखा गया, रिश्ते गैरों में करने चाहिए ताकि रिश्तों का दायरा वसी होकर ताल्लुकात का हुजम बढ़े। गैरों को गैर नहीं समझोगे तो गैर कोई नहीं रहेगा, और अपनों को गैर समझ लोगे तो तब कोई अपना नहीं रहेगा। मज़ीद लिखा गया, मैंने छोड़ने वाला मामला आप पर छोड़ा, अलबत्ता मैं आपको ना छोड़ने का वादा करता हूँ और हर वो अमल निभाऊंगा जिससे मैं अपने लिए फ़र्ज समझता हूँ।
انسانی رشتے حمیت کے حامل ہوتے ہیں. جو رشتہ بھی اپناؤں گا اسی رشتے کی طرز پر ہی رشتہ نبھاؤں گا. بڑے سے بڑے مشن کے لیے صلاحیتوں کے ساتھ حوصلہ بھی ضروری ہے، اور حوصلے کے لیے سمجھدار اور مخلص ساتھی ہونا ضروری ہے. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوستی کو خاص اہمیت دی ہے. الجھے ہوئے ہیں ہم اپنی کچھ پریشانیوں میں آج کل. الجھے ہوئے ہیں ہم اپنی کچھ پریشانیوں میں آج کل. تم لوگ یہ مت سمجھ لینا اب وہ دوستی کی چاہت نہیں رہی. مزید لکھا گیا سچی محبت دائمی ہوتی ہے. اگر وقتی ہو تو محبت نہیں، لالچ، ہوس یا منافقت ہو سکتی ہے. مزید لکھا گیا میری ماں کی دعا، اللہ میرا رب، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا شفیع، دین میرا اسلام، قبر میرا مقام، سنو فرشتوں میں ہوں خاص مسلمان. حسن و نفاست انسان کی فطرت میں شامل ہے، اس لیے انسان گندگی کو برداشت نہیں کرتا اور گندگی سے کراہت محسوس کرتا ہے. لہذا تمام مذاہب کی بنیادی تعلیمات میں صفائی و طہارت کو خاص اہمیت دی گئی ہے، اسی وجہ سے کہ لوگوں کے آپس کے میل جول میں کراہت بڑی رکاوٹ ہے. اس لیے تو طہارت بنیادی خلق ہے. رشتوں کا لحاظ رکھ کر نہ بلانا تکبر اور جہالت ہے. دوستوں اور تعلق داروں کے ہمراہ ہوتے ہوئے اخراجات کا تعین صرف اپنی جیب کے پیش نظر ہی کرنا چاہیے، نہ کہ دوسروں سے امید رکھ کر. امید کی بنیاد پر خرچ کر ڈالو بے ہنگم خرچیلے پن کا طرز عمل اجتماعی و انفرادی زندگی کے ہر عمل کے مقصد میں ناکام بنا دے گا. مزید لکھا گیا جیسا کرنا ویسا بھرنا، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی، نہ مانے تو مر کے دیکھ. مولانا محمد عمر پالن پوری. رشتوں کا امتحان مشکل وقت میں ہوتا ہے، مگر جو رشتے مشکل وقت میں بنتے ہیں اور برقرار رہتے ہیں وہ کبھی کسی امتحان سے نہیں گھبراتے اور نہ ساتھ چھوڑتے ہیں. عشق عاجز ہو جانا ہے، یعنی اپنی انا کو قربان کر دینا. اگر کسی ایک کے لیے اپنی انا کی قربانی دی تو عشق مجازی، عشق مزاجی، اور اگر مخلوق کے لیے تو تب عشق حقیقی ہے. عشق حقیقی انسانوں میں مقبول اور خدا کا محبوب بنا دیتا ہے. اور جتنی خدا کی خدائی وسیع ہے اتنے ہی عشق حقیقی کا دائرہ وسعت رکھتا ہے. اس لیے رب تعالیٰ اور اس کی مخلوق سے محبت کی کوئی حد نہیں. عشق حقیقی اپنے آپ کو مخلوقات عالم کے لیے قربان کر دینا اور دنیا بھر کے دکھ سکھ اپنا لینا، اور اس کا اظہار عمل سے ہے کہ سماجی اور سیاسی کردار کا تعین کیا جائے. مزید لکھا گیا جس سے من چاہی بات نہ کی جا سکے اور ناراضگی کا ڈر ہو تب وہ دوست نہیں ہوتا، کیونکہ ناراضگی کا ڈر عدم اعتماد ہے، اس لیے کہ دوستی نام ہے بھروسے کا. محبت ٹھونسی نہیں جاتی اور نکالی بھی نہیں جا سکتی، اور اس کی انتہا آپس میں شادی یعنی کہ ہمیشہ کے لیے تعلق نبھانے تک جا سکتی ہے. اسی لیے شادی کرنے کا حق اسلام نے پرسنل یعنی کہ ذاتی طور پر دیا ہے. مزید لکھا گیا چاہت اور دوستی میں فرق. چاہت کسی ایک کے بھی چاہنے کا نام ہے، مگر دوستی کچھ لو اور کچھ دو، یعنی کہ گیو اینڈ ٹیک، یعنی جتنا ایک چاہے اتنا ہی دوسرا بھی چاہے، جتنا ایک احساس رکھتا ہو اتنا دوسرا بھی احساس رکھتا ہو کی بنیاد پر ہوتی ہے. اگر دنیا سے جانے والا اس جہاں سے اس جہاں میں زیادہ خوش ہو تو تب ہمیں بھی باری تعالیٰ کے فیصلے سے خوش ہو جانا چاہیے. مگر رشتوں کے بچھڑنے کا تو انبیاء علیہ السلام کو بھی دکھ محسوس ہوا جو فطری ہے. لہٰذا اپنے رب کی رضا کے لیے اچھے اعمال کا اختیار کرنے چاہیے، اور رب کی طرف سے بخشش اور انعام و اکرام کا تصور اپنوں کے بچھڑنے کے وقت اضطراب یعنی کہ غم میں کمی اور دل کو مضبوط کر دیتا ہے. پیار میں گھر سے فاصلہ رکھ کر چلنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جتنی پیار میں شدت ہوتی ہے تو پیار کے ریئیکشن میں جب نفرت ہو جاتی ہے تب پیار کرنے والے ایک دوسرے کی صورت دیکھنا بھی برداشت نہیں کرتے.
دل کا چاہنا فطری ہے اور چاہت خواہش کو سپورٹ کرتی ہے جب شریعت اعتدال پیدا کر کے عمومی ماحول کو درست رکھتی ہے۔ باپ کے دوستوں کو باپ کی طرز پر اور ماں کی سہیلیوں کو ماں کی طرز پر ہی عزت دینی چاہیے، اسی لیے کہ یہ رشتے بھی خیر خواہی والے ہوتے ہیں۔ مرد اور عورت میں سے کسی ایک کا اپنے من میں محسوس کر لینا کہ پیار صرف اسی کی ضرورت ہے، دوسرے کی نہیں، تو تب یہ عمل دوسرے کی بے رخی کو ظاہر کرتا ہے، اور پیار ون وے ٹریفک یعنی کسی ایک محبت کے کرنے اور دوسرے کے محبت کے نہ کرنے سے قائم نہیں رہ سکتی۔ البتہ ہمیں زیادہ پیار دے کر پیار پیدا کیا جا سکتا ہے۔ اگر بے رخا پن شروع ہی میں ظاہر ہو جائے، تب تعلق توڑنے میں کراہت کے باوجود زندگی کی انارکی کی بھیڑ چڑھانے کی نسبت تعلق توڑنے کو بھی جائز رکھا گیا ہے۔